बोल नेटवर्क ला रहा है शबे कदर की सबसे बड़ी और मोतबर नशरियात। एक्सपो सेंटर कराची से बराह रास्त मशहूर मारूफ मेज़बान साहिर लोधी इफ्तार ता सहर लाइव नशरियात में दीनी मालूमात के साथ साथ नात गोई और दिगर सेगमेंट भी कर रहे हैं। इस वक्त स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान के नामवर मेज़बान साहिर लोधी। उनसे जानेंगे कि क्या कुछ होगा इन नशरियात में। साहिर लोधी, वेलकम और बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। आप आजकल बहुत बिजी चल रहे हैं, सहर ट्रांसमिशंस भी चल रही हैं, आपकी इफ्तार ट्रांसमिशंस भी चल रही हैं, बहुत बिजी हैं। तो अब आप ये खुसूसी 27वीं शब के हवाले से भी ट्रांसमिशन करने जा रहे हैं और नाजरीन को भी बताइएगा अपनी इस खुसूसी। सबसे पहली बात ये बहुत शुक्रिया बोल न्यूज़ का फॉर गिविंग अस टाइम। ये मेरी ज़िंदगी के लिए बहुत बड़ी सादत है आई थिंक, और ये इट्स अ फेदर इन आवर कैप कि हम ये करने जा रहे हैं कल। ये पाकिस्तान की सबसे बड़ी दुआ होती है, शब दुआ इसे कहते हैं जी। और ये शब दुआ लाइव होती है एक्सपो सेंटर में हर साल। ठीक है। और पहली मरतबा ऐसा हुआ है तारीख़ में कि इसको कोई चैनल जो है वो लाइव कवरेज देने जा रहा है। तो वी आर द वंस जो उसको लाइव कवर कर रहे हैं। मैं उसकी मेज़बानी के फ़राइज़ अंजाम दे रहा हूँ और जो इमामत के फ़राइज़ हैं वो डॉक्टर जमील राठौर साहब जो हैं वो अंजाम दे रहे हैं। इसके अंदर बहुत सारी बातें होती हैं। सबसे पहले तो बेशुमार नातख्वां जो होते हैं, बड़े जो पाकिस्तान के चोटी के नातगो हैं, वो वहाँ तशरीफ़ लाते हैं। उनका कलाम होता है, सलात व तस्बीह होती है, उसके बाद दुआए हाजात होती है, फिर मुसलसल दुआएं मांगी जाती हैं, बयानात होते हैं। उलमा जो हैं वो बेशुमार दीनी बातें करते हैं, बयान करते हैं और जौक दर जौक लोग इसको देखने आते हैं। एक एस्टिमेशन है कि 7 से 8 हज़ार लोगों का मजमा होता है और इस साल हम इससे ज़्यादा एक्सपेक्ट कर रहे हैं। अच्छा, तो मैं आप लोगों की तवज्जो से ये बात भी कहना चाहता हूँ, जो शख्स भी आना चाहता है यहाँ वो आ सकता है। और अच्छा, मुझे यहाँ देखना है। जी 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 जी। अच्छा, आई एम रियली सॉरी। तो जो शख्स भी यहाँ आना चाहता है वो यहाँ आ सकता है, वो शरीक हो सकता है इस खुसूसी शब दुआ में। सबसे बड़ी जो इम्पोर्टेंस है शब दुआ की वो ये है कि हम इसमें सिर्फ पाकिस्तान के लिए दुआ नहीं करते। पाकिस्तान हमेशा ही दुआ, आलम इंसानियत के लिए दुआ है। ख़ास तौर पे अभी आपका पैकेज जो चल रहा था फ़लस्तीन के हवाले से और मुझे लगता है दुआओं की बरकत से बहुत कुछ होता है। तो पहली मरतबा ऐसा हुआ है कि हसन बिन खुर्शीद से लेकर सलमान से लेकर और बहुत सारे लोग ये सारे इसमें शरीक हैं। बड़े बड़े उलमा जो हैं वो पाकिस्तान के वो वहाँ पर मौजूद होंगे और हम सब मिल के एक साथ खुशू और खुशू के साथ एक साथ सबके साथ मिल के अल्लाह ताला की बारगाह में सरबसजूद होके ये दुआ करेंगे कि पाकिस्तान पे जो मुश्किल वक्त है अल्लाह ताला उसको टाल दे, हम हमारी सफ़ों में इत्तेहाद पैदा करें। और आलम इस्लाम, अभी मैंने देखा आप बता रहे थे और ज़ाहिर है हम भी सुनते हैं, 33,000 से ज़्यादा शहादतें हैं, ये डॉक्यूमेंटेड हैं। जो अनडॉक्यूमेंटेड शहादतें हैं वो बेतहाशा हैं। तो इस वक्त जो सूरत हाल है उस सूरत हाल के मद्देनज़र रखते हुए आई थिंक शब दुआ की इंपॉर्टेंस और भी बढ़ जाती है। कल 27वीं शब भी होगी तो मुझे ऐसे लगता है कि जैसे इसमें सब लोगों को शरीक होना चाहिए। और मैं पाकिस्तान से रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, आप अगर एक्सपो सेंटर पहुँच सकते हैं कराची में तो कल आप पहुँच जाएँ। हम 11 बजे अपनी नशरियात शुरू करेंगे और ये 3:30 बजे तक सुबह चलनी है और उसके बाद हम बोल स्टूडियोज़ के अंदर दोबारा आएँगे और दोबारा आने के बाद फिर इसको नशरियात को हम कंटिन्यू करेंगे। लेकिन आप पाकिस्तान के किसी भी शहर में हों, आपको ट्यून कल 11 बजे से बोल ही करना है। कल 11 बजे अगर आप बोल ट्यून इन करते हैं तो आप उस शब दुआ में हमारे साथ शरीक हो सकते हैं। हम वेब पे भी लाइव होंगे, स्ट्रीमिंग हो रही होगी हमारी। आप इंस्टा पे जाके हमें ट्यून कर सकते हैं, आप इंस्टा पे जाके हमें फॉलो कर सकते हैं। और प्लीज़ डू अंडरस्टैंड, इस वक्त सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात यह है कि हम सब मिल के, हम आवाज़ होके, हम कलाम होके एक साथ यकदिल के साथ हम ये दुआ करें अल्लाह ताला की बारगाह में पूरी दयानतदारी और ईमानदारी के साथ कि उम्मत पर जो ये वक्त है अल्लाह ताला हमारी मुश्किलों को आसान करे। हम इस वक्त ऐसे क्राइसिस से गुजर रहे हैं जिनमें ऑब्वियसली सबसे बड़ा पाकिस्तान के अंदर देखा जाए तो बेरोज़गारी एक बहुत बड़ा इशू है, महंगाई एक बहुत बड़ा इशू है, स्ट्रीट क्राइम्स। तो हम इन तमाम सारी बातों के लिए जहां हम प्रैक्टिकल इक़दाम कर रहे हैं वहां हम दुआ पे भी अब जाएंगे कि हम सब मिल के अगर एक साथ दुआ करेंगे, पता नहीं किसकी दुआ लगे और कहां से क्या चीज़ें बेहतर हो जाए। बिल्कुल, डेफिनेटली। अच्छा साहिर, जैसे कि आपने कहा कि बहुत बड़ी तादाद में वहाँ पर लोग मौजूद होंगे, तो उस बारे में आप ये बताइएगा, हमारे नाज़रीन को खुसूसी इंतजामात भी किए गए हैं क्योंकि बहुत बड़ा क्राउड होने वाला है जैसा कि आपने बताया। बिल्कुल, ये नॉर्मली हर साल होता है तो इट्स नॉर्मल प्रैक्टिस। लेकिन पहली मरतबा ऐसा हुआ है कि हम
ایز ٹیلی ویژن ہم وہاں جا رہے ہیں اور بول انٹرٹینمنٹ پہ ہم اسے لائیو کر رہے ہیں. تو یہ 11 بجے شروع ہوگا اور ظاہر ہے 7-8 ہزار 10 ہزار کا مجمع ہوتا ہے تو وہاں سیکیورٹی کے انتظامات بھی ہوتے ہیں. پھر اس کے بعد اور بہت ساری چیزیں جو ہوتی ہیں اس کو دیکھا جاتا ہے. تو آپ اپنے ذہن کے اندر اتنا ٹائم رکھیے گا کہ آپ وہاں آئیں تاکہ ہم آپ کو اکوموڈیٹ کر سکیں. مغرب کے بعد سے ہی لوگ وہاں پہنچنا شروع ہو جاتے ہیں اور پھر نماز عشاء کے بعد یہ چیزیں جو ہیں یہ آہستہ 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 اپنے پیک پہ چلی جاتی ہیں اور 11 بجے ہم اس ٹرانسمیشن کا آغاز وہاں سے کرنے والے ہیں. تو سیکیورٹی چیکس بھی ہوں گے, پھر وہاں کھانے کا انتظام بھی ہوگا اور بہت ساری چیزیں ہوں گی. اور سب سے بڑی بات یہ کہ آپ علماء سے ڈائریکٹلی سوال بھی کر سکیں گے وہاں پر بھی. تو اٹس ہیوج, اٹس فار دا فرسٹ ٹائم کہ اس کی لائیو کوریج ہم کر رہے ہیں. تو مجھے ایسا لگتا ہے جیسے یہ تو اور بات ہے کہ وہاں 7-8 ہزار کا مجمع ہوگا. سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اگر آپ ٹیلی ویژن پہ مجھے اس وقت دیکھ رہے ہیں یا بول کی بعد میں آپ اس کو اسٹریم کو فالو کریں گے, پلیز انڈرسٹینڈ کہ آپ کل 11 بجے اپنے ٹیلی ویژن سیٹس پہ بول لگا لیجئے, بیکاز ہم آپ کے ساتھ ہوں گے. دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیے. پاکستان کو ضرورت ہے دوا کے ساتھ ساتھ دعاؤں کی اور دعا کے ساتھ ساتھ دوا کی. ہم دونوں چیزیں کرنے جا رہے ہیں. کل بہت سارے ایسے بیانات ہوں گے جس میں بہت سارے مسائل کے حل پہ ہم بات کریں گے, ریزولوشن کی طرف جائیں گے. اور دیکھیے جب ہم ہماری بیسک کامنالٹی کیا ہے؟ بیسک کامنالٹی یہ ہے کہ اس وقت ہم پاکستانی ہیں, مشکلات سے گزر رہے ہیں, مسلم امہ مشکلات سے گزر رہی ہے, لوگوں کو اکٹھا ہونا ہے. آپ نے آج سنا ہے ابھی دبئی کے اندر انہوں نے منع کر دیا اسرائیلی سفارت خانے کو. بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جن سے اب ہم کو گزرنا ہے, ہم کو کھڑے ہونا ہے, ہم کو سٹینڈ لینا ہے. اور اگر ہم کچھ نہیں کر سکتے تو کم از کم دعا کے لیے ہاتھ ضرور اٹھا سکتے ہیں. ان لوگوں, دیکھیے ہماری عید ہوگی لیکن کیا فلسطین میں عید ہے؟ نہیں منا سکتے. ہم 27ویں شب سیلیبریٹ بھی کر رہے ہوں گے, کیا وہاں یہ سب کچھ ہو سکتا ہے؟ ابھی میں نے دیکھا کہ امداد لیتے ہوئے فلسطینی لوگوں پہ فائرنگ کی گئی ہے. تو پلیز میری آپ سے دعا ہے کہ کل اگر آپ ہمارے ساتھ شب دعا میں ان پرسن شریک ہو سکتے ہیں. کراچی میں مجھے جتنے لوگ سن رہے ہیں, حیدرآباد میں مجھے سن رہے ہیں, فکر مت کیجیے گا اکوموڈیشن کی وہ ہمارے پاس ہوگی. آپ تشریف لا سکتے ہیں کراچی کے ایکسپو سینٹر میں. تقریباً 9 بجے سے لوگ پہنچنا شروع ہو جاتے ہیں اور 11 بجے یہ اجتماع جو ہوتا ہے یہ شروع ہو جاتا ہے. تو آپ ضرور پہنچیں ایکسپو. اور اگر آپ ایکسپو نہیں پہنچ سکتے اور پاکستان کے کسی بھی طول و عرض کے اندر آپ آتے ہیں, فرض کیجیے پشاور میں آپ مجھے دیکھ رہے ہیں, تو کل 11 بجے آپ بول انٹرٹینمنٹ لگا لیجیے گا. آپ ہم کو لائیو اسٹریمنگ پہ بھی فالو کر سکتے ہو, ٹیلی ویژن پہ بھی. اور کل کی شب آپ ہمارے ساتھ رہیں گے. جب ہم دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں تو آپ بھی دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لیجیے گا. ایک ساتھ اگر پورا ملک دعا کرے گا تو اس کی اہمیت, اس کی فضیلت بہت بلند ہوگی. اچھا, تو اس میں کتنے سیگمنٹس ہوں گے اور کون کون سے نعت خواہوں کو مدعو کیا ہے؟ دیکھیے نعت خواں اب سب کا اگر میں نام لوں گا تو وہ بہت زیادہ ہیں. بے تحاشا ایسے نعت خواں ہیں جنہوں نے ہم نے ہمارے اس میں بھی دیکھا ہے, شو میں بھی دیکھا ہے, مطلب ٹرانسمیشن کے اندر بھی دیکھا ہے. اس کے علاوہ پاکستان کے جو بہت بڑے نعت گو ہیں, پڑھنے والے ہیں, وہ سب کے سب وہاں موجود ہوں گے. اسی طرح کے بہت بڑے بڑے علماء جو ہیں وہ بھی وہاں موجود ہوں گے. وہاں پر خطبات ہوں گے, وظائف بیان کیے جائیں گے, فضیلتیں بیان کی جائیں گی, نعت جو ہے اس کو پڑھا جائے گا. تلاوت کلام پاک سے ہم اس کا آغاز کریں گے اور مختلف قسم کی چیزیں کرتے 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 ہم صلاۃ و تسبیح کے پہنچیں گے اور پھر اجتماعی دعا پہ ہم جا کے اس کا اختتام کریں گے. تو مجھے ایسے لگتا ہے کہ شاید ہمارے پاس وقت کم ہوگا, علماء زیادہ ہوں گے, اور ظاہر دعا جو ہے بڑی ایکسٹینسو ہوتی ہے. وہ دعا تقریباً 1 سے 1.5 گھنٹے لاسٹ کرتی ہے. اور اس کے اندر میری آپ سے اگین میں بار بار صرف ایک بات پر, ڈاکٹر جمیل راٹھور صاحب جو ہیں وہ اس دعا کو سر انجام دیں گے, وہ اس دعا کی امامت کروائیں گے. تو آپ ان کی امامت میں دعا کیجیے گا. آپ اگر ایکسپو سینٹر میں ہیں تو پھر تو آپ کی مجھ سے ملاقات ہو جائے گی, اور اگر آپ ایکسپو نہیں پہنچ پاتے اور آپ پاکستان کے کسی بھی شہر میں ہیں تو آپ کل 11 بجے بول کی نشریات کو براہ راست اپنے ٹیلی ویژن سیٹس پہ دیکھیے گا. دعا کے لیے ہمارے ساتھ ہاتھ اٹھائیے گا اور دیکھیں, ہو سکتا ہے کل میں آپ کو سچ بتاؤں, میرا اپنا ایکسپیرینس جو ہے وہ بہت خوبصورت ہے رمضان ٹرانسمیشن کا. رمضان میں بول نے بہت ساری زندگیوں کو تبدیل کیا ہے, ہم سب کو کچھ نہ کچھ ذرا سا بہتر کیا ہے. اور کل اگر ہم اس اجتماعی دعا میں شریک ہوں گے, شب دعا میں شریک ہوں گے, تو I'm sure ہماری زندگی میں اور بہت مثبت تبدیلیاں آئیں گی. میں حکومت کے جتنے اراکین ہیں ان سے, اپوزیشن کے جتنے اراکین ہیں ان سے, تمام لوگوں سے صرف ایک ہی التماس کرتا ہوں, التجا کرتا ہوں, استدعا کرتا ہوں, خدا را پاکستان کے لیے آئیے اکٹھے ہوتے ہیں, آئیے بہتر پاکستان کی بنیاد رکھتے ہیں, آئیے پاکستان کو بہتر کرتے ہیں. سفرنگ انف ہو گئی ہے. ہم نے اس کی ٹیگ لائن جو دی تھی رمضان میں بول کی, وہ تھی ساتھ مل کے, اور یہی ٹیگ لائن لے کے کل ہم وہاں جا رہے ہیں. ہم ساتھ مل رہے ہیں, ہر ایک سے مل رہے ہیں. تمام لوگ, آپ کا مسلک کوئی بھی ہو, آپ ہمارے پاس آ سکتے ہیں. آئیے
اجتماعی طور پہ یہ دعا کریں. آئیے مل کے ہاتھ اٹھائیں, اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنے گناہوں سے توبہ کریں, مغفرت کے لیے دعا کریں, ان کی جو چلے گئے اور جو موجود ہیں ان کی بھی, کہ اللہ تعالیٰ ہمیں. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.